سنت کیا ہے. اب سنت کیا ہے جان لیجئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا قول جو آپ نے کہا, آپ کا فعل جو آپ نے کیا, یا آپ کی تقریر جو آپ نے دیکھا لوگوں کرتے اور خاموشی اختیار کی. قول, فعل اور تقریر اس عمل کو کہتے ہیں کہ رسول اللہ خاموش رہے دیکھ کر خاموشی اختیار کری, وہ تقریر ہے. قول اور فعل اور تقریر اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق, آداب, اوصاف, آپ کی سیرت, یہ تمام ملا کر سنت رسول کہلاتی ہے. جب ہم کہیں گے سنت, اس کا معنی عام معنی لغت کا معنی ہوتا ہے طریقہ. سنت کا معنی ہوتا ہے طریقہ. تو رسول اللہ یہاں جب ہم سنت لیکن شرعی اصطلاح میں کہیں گے, معنی ہوتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ. عام معنی ہوتا ہے طریقہ, لیکن جب ہم کہیں گے سنت تو اب شرعی اصطلاح میں سمجھ جائیے رسول اللہ کا طریقہ میں کہہ رہا ہوں. تو رسول اللہ کا جو کہا, جو کیا, جس کو دیکھ کر خاموش رہے, آپ کے اخلاق, آپ کے آداب, جتنے اوصاف, خصلتیں, خصائل آپ کیے, تمام سب ملا کر سنت کہلاتی ہے. یہ ہے سنت.